بسم اللہ الرحمن الرحیم. حدیث شریف میں آتا ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم آپ نے ارشاد فرمایا کہ جس نے کسی پریشان حال کی مدد کر دی خدا اس کے لیے 73 مرتبہ مغفرت لکھ دے گا. اور ان میں سے ایک میں سے اس کے سب کام بن جائیں گے اور 72 قیامت کے دن اس کے لیے درجے بلند کرنے کے کام آئیں گی. سبحان اللہ.